میں ہنگامہ پسند نہیں, میں لوگوں کے خیالات جذبات میں ہیجان پیدا نہیں کرنا چاہتا. میں تہذیب و تمدن اور سوسائٹی کی چولی کیا اتاروں گا جو ہے ہی ننگی. میں اسے کپڑے پہنانے کی کوشش بھی نہیں کرتا, اس لیے کہ یہ میرا کام نہیں, یہ دردیوں کا کام ہے. سعادت حسین منٹو.